مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق ابتلاء و آزمائش. اب تک دعوت اسلامی کا جو کام ہوا تھا اس کا رد عمل تین صورتوں میں ظاہر ہوا تھا. نمبر ایک، کچھ نیک اور بھلے لوگوں نے اس دعوت کو قبول کر لیا اور وہ ایک گروہ بن کر تحریک کو آگے بڑھانے کے لیے ہر قیمت پر آمادہ ہو گئے. نمبر دو، بہت سے لوگ اپنی نادانی، خود غرضی یا اپنے باپ دادا کے دین کی اندھی عقیدت کی وجہ سے اس تحریک کی مخالفت پر آمادہ ہو گئے. نمبر تین، مکے اور قریش کی حدود سے نکل کر یہ نئی دعوت نسبتاً زیادہ وسیع حلقے تک پہنچنے لگی اور اب یہاں سے نئی تحریک اور پرانی جاہلیت میں ایک سخت کشمکش شروع ہوئی. جو لوگ اپنے پرانے دین سے چمٹے رہنا چاہتے تھے انہوں نے پوری قوت سے تحریک اسلامی کو مٹا ڈالنے پر کبر باندھ لی اور اسلام قبول کرنے والوں پر انتہائی وحشیانہ ظلم و ستم ڈھائے اور ان کو ہر طرح سے عاجز کر دینے پر تل گئے. چنانچہ یہی وہ دور ہے جس میں قریش کے مظالم کے انتہائی عبرتناک واقعات ہمارے سامنے آتے ہیں. عرب جیسے گرم ملک کی تیز دھوپ میں دوپہر کے وقت چلتی ہوئی ریت پر مسلمانوں کو لٹانا، ان کے سینوں پر بھاری بھاری پتھر رکھ کر دبانا، لوہے کو گرم کر کے داغ دینا اور پانی میں ڈبکیا دینا، انتہائی بے دردی سے مارنا پیٹنا، غرض یہ کی اور اسی قسم کے مظالم تھے جو مسلمانوں پر توڑے جانے لگے. اگرچہ اس دور میں عام مسلمانوں کے لیے زندگی دوبھر کر دی گئی تھی، لیکن تاریخ میں جن مظلوموں کی داستان کے کچھ حصے نقل ہوئے ہیں ان میں بطور نمونہ چند یہ ہیں. حضرت خباب ام اسمار کے غلام تھے. ابھی 6-7 آدمی ہی اسلام لائے تھے کہ آپ بھی اسلام سے مشرف ہوئے اور اسی جرم میں قریش کے مظالم کا نشانہ بنے. قریش نے ایک دن زمین پر کوئلے جلا کر ان پر چت لٹایا اور اوپر سے ایک شخص نے سینے پر پاؤں رکھ کر دبایا کہ کروٹ لینے نہ پائیں، یہاں تک کہ کوئلے پیٹ کے نیچے ہی ٹھنڈے ہو گئے. مدتوں کے بعد حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بار اپنی جلی ہوئی پیٹھ پر سفید برس کے سے داغ دکھائے تھے. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیہ بن خلف کے غلام تھے. ٹھیک دوپہر کے وقت امیہ ان کو جلتی ہوئی ریت کے اوپر لٹاتا اور بھاری پتھر سینے پر رکھ دیتا اور کہتا کہ اسلام سے انکار کر، نہیں تو یوں ہی گھٹ گھٹ کر مر جائے گا. لیکن اس وقت بھی انتہائی کربے کی حالت میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان سے احد ہی نکلتا اور ان کا آقا ان کے گلے میں رسی باندھ کر لڑکوں کے حوالے کر دیتا اور وہ ان کو شہر کے ایک حصے سے دوسرے حصے تک گھسیٹتے پھرتے. حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ یمن کے رہنے والے تھے. یہ ان باہمت لوگوں میں سے ہیں جو بالکل ابتدا میں مسلمان ہوئے تھے. یہ جب اسلام لائے تو قریش ان کو جلتی ہوئی زمین پر لٹا کر اتنا مارتے کہ یہ بے ہوش ہو جاتے. حضرت لبینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا یہ ایک کنیز تھی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے مسلمان ہونے سے قبل ان کو اتنا مارتے کہ خود تھک کر بیٹھ جاتے، لیکن یہ اللہ کی بندی یہی کہتی کہ اگر تم اسلام نہیں لاؤ گے تو خدا تم سے اس کا بدلہ لے گا. حضرت زبیرہ رضی اللہ تعالی عنہا یہ بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے گھرانے کی کنیز تھی. ایک بار ابو جہل نے ان کو اتنا مارا کہ ان کی آنکھیں جاتی رہیں. غرض یہ کہ مردوں اور عورتوں میں بہت سے ایسے لاچار اور مجبور مسلمان تھے جو طرح طرح سے ستائے جا رہے تھے، لیکن یہ تمام مظالم کسی ایک مسلمان کو بھی اسلام چھوڑنے پر آمادہ نہ کر. جب ان بےکس اور بے قصور مسلمانوں پر مظالم توڑے جاتے تھے تو لازماً لوگ متوجہ ہوتے تھے
اور ان کے دل یہ سوچنے پر مجبور ہو جاتے تھے کہ آخر وہ کون سا لالچ ہے جو ان لوگوں کو اتنی مصیبتوں کے باوجود اسلام سے چمٹے رہنے پر آمادہ کیے ہوئے. یہ سب جانتے تھے کہ یہ لوگ اپنے اخلاق، معاملات اور دوسرے انسانی رشتوں کے اعتبار سے بہترین انسان ہیں، اور ان کا قصور اس کے سوا کچھ نہیں ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ ہم سوائے ایک اللہ کے اور کسی کو اپنا رب، آقا، مالک اور معبود نہیں بنائیں گے، اور اطاعت و بندگی صرف اس کی کریں گے. ان مظلوم مسلمانوں کی یہ استقامت بہت سے لوگوں کے سامنے ایک بہت بڑا سوال بن کر آتی تھی، اور ان کے دلوں میں لازماً ایک قسم کی نرمی پیدا کرتی تھی، اور وہ اس نئی تحریک کو قریب سے دیکھنے اور سمجھنے کی طرف مائل ہوتے تھے. اہل حق کی مظلومیت ہمیشہ حق کے کامیابی کا زینہ بنی ہے. چنانچہ آپ بھی ایک طرف تو مظالم توڑے جا رہے تھے، لیکن دوسری طرف اسلامی تحریک برابر پھیلتی جا رہی تھی. مکے میں کوئی خاندان اور کوئی گھر ایسا نہ رہا تھا جس کے کسی نہ کسی شخص نے اسلام نہ قبول کر لیا ہو، اور یہی وجہ تھی کہ اسلام کے مخالف اور بھی زیادہ جھنجھلاہٹ اور غصے کا شکار ہو گئے تھے. وہ دیکھتے تھے کہ ان کے اپنے بھائی، بھتیجے، بہنیں، بہنوئی، بیٹے، بیٹیاں دعوت اسلامی کو قبول کرتے چلے جا رہے ہیں، اور صرف اسلام کی خاطر سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر الٹا ان سے کٹ جانے کے لیے تیار ہیں. ان لوگوں کے لیے یہ چوٹ سخت ناقابل برداشت تھی. پھر لطف یہ کہ جو لوگ اس نئی تحریک میں شامل ہو رہے تھے وہ ایسے لوگ تھے جو اپنی سوسائٹی میں بہترین لوگ سمجھے جاتے تھے. ان کی سوجھ بوجھ، اخلاق اور عام انسانی خوبیاں سب لوگوں پر واضح تھیں. جب اس قسم کے لوگ اسلام قبول کر کے اپنے سارے مفادات پر پانی پھیرنے کے لیے آمادہ ہو جاتے تھے تو بہرحال ہر شخص سوچنے پر مجبور ہو جاتا تھا کہ آخر اس تحریک اور اس کے داعی میں وہ کون سی کشش ہے جو لوگوں کو اس درجہ جانساری پر تیار کر دیتی ہے. پھر لوگ یہ بھی دیکھتے تھے کہ اسلام کے دائرے میں آ جانے کے بعد یہ لوگ اور بھی زیادہ راستباز، سچے، با اخلاق، معاملے کے اچھے اور پاکیزہ انسان بن جاتے تھے. یہ سب باتیں ایسی تھیں جو ہر دیکھنے والے کو مجبور کرتی تھیں کہ وہ چاہے دعوت اسلامی کو قبول کرے یا نہ کرے، لیکن اپنے دل میں اس دعوت کی برتری محسوس کیے بغیر نہیں رہ سکتا. حبشہ کو ہجرت، 5 نبوی. اب آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو تقریباً 5 سال ہو چکے تھے جب آپ نے یہ اندازہ فرما لیا کہ ابھی قریش کے مظالم کے ختم ہونے کی صورت نہیں ہے، اور بہت سے مسلمان ایسے ہیں جو کسی بھی سختی کے مقابلے میں اسلام سے منہ تو نہ موڑیں گے، لیکن بہرحال مصائب ان کی قوت برداشت سے باہر ہوتے جا رہے ہیں، اور ان کے لیے اسلام کے فرائض کا بجا لانا ناممکن ہوتا جا رہا ہے. تو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فیصلہ فرمایا کہ کچھ مسلمان حبشہ کو ہجرت کر جائیں. حبشہ افریقہ کے مشرقی ساحل پر ایک ملک تھا جہاں کا بادشاہ ایک نیک دل اور انصاف پسند عیسائی تھا. اس ہجرت سے جہاں ایک غرض یہ تھی کہ کچھ مسلمان قریش کے جور و ستم سے کم از کم اس وقت تک نجات پا جائیں جب تک حالات کچھ درست نہ ہو جائیں، وہیں ایک بڑا فائدہ یہ بھی تھا کہ ان جانساروں کے ذریعہ اسلام کی دعوت کو کچھ دور دراز علاقوں تک پہنچنے کا موقع ملا. چنانچہ پہلی بار 11 مرد اور 4 عورتیں اس ہجرت کے لیے تیار ہو گئے. ان لوگوں نے 5 نبوی ماہ رجب میں سفر کیا. اللہ کا کرنا، جب یہ لوگ بندرگاہ پر آئے تو 2 تجارتی جہاز واپسی کے لیے تیار تھے جو ان لوگوں کو بہت ہی سستے کرایہ پر لے گئے. قریش کو جب یہ خبر ہوئی تو انہوں نے ان لوگوں کا پیچھا کیا، لیکن اللہ کے فضل سے ان کا جہاز روانہ ہو چکا تھا. حبش میں یہ مسلمان امن و امان سے رہنے لگے، لیکن جب یہ خبریں قریش کو پہنچیں تو وہ بڑے تاؤ میں آئے، اور آخر کار یہ طے پایا کہ کچھ لوگ حبشہ کے بادشاہ، عرب لوگ اسے نجاشی کہتے تھے، کے پاس جا کر کہیں کہ یہ لوگ ہمارے مجرم ہیں، آپ انہیں اپنے ملک سے نکال دیجئے تاکہ ہم انہیں اپنے ساتھ لے جائیں. عبداللہ بن ربیعہ اور عمرو بن العاص
اس کام کے لیے چنے گئے اور نہایت شان کے ساتھ یہ لوگ حبش روانہ ہوئے۔ پہلے یہ لوگ جا کر حبش کے پادریوں سے ملے اور ان سے کہا کہ ان لوگوں نے ایک نیا مذہب نکالا ہے، اور جب ہم نے انہیں نکال دیا تو یہ بھاگ کر آپ کے ملک میں آ گئے۔ ہم چاہتے ہیں کہ آپ کے بادشاہ کے سامنے ہم یہ درخواست پیش کریں کہ یہ ہمارے مجرم ہیں جو بھاگ کر چلے آئے ہیں، انہیں ہمیں واپس کر دیا جائے، لہذا آپ صاحبان بھی دربار میں ہماری سفارش کریں۔ مسلمان نجاشی کے دربار میں۔ جب مکے والوں کی درخواست نجاشی کے سامنے پیش ہوئی تو اس نے مسلمانوں کو بلا بھیجا اور پوچھا کہ یہ تم نے کون سا نیا مذہب ایجاد کیا ہے؟ مسلمانوں نے اپنی طرف سے بات چیت کرنے کے لیے حضرت جعفر بن ابی طالب، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے بھائی کو مقرر کیا۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے دربار میں اس موقع پر جو تقریر فرمائی وہ تاریخ کی کتابوں میں محفوظ ہے۔ اس کا خلاصہ یہ ہے، اے بادشاہ، ہم ایک عرصے سے جہالت اور گمراہی کے اندھیروں میں بھٹک رہے تھے، ایک خدا کو بھول کر سینکڑوں بتوں کی پوجا کرتے تھے، مردار کھاتے تھے، زنا، لوٹ مار، چوری اور ایک دوسرے پر ظلم کرنا ہمارا رات دن کا کام تھا، ہمارا ہر طاقتور اپنے کمزور کو کھا جانے پر فخر کرتا تھا، غرض یہ کہ ہماری زندگی درندوں اور جانوروں سے بدتر تھی۔ اللہ کی رحمت دیکھیے کہ اس نے ہمارے حال پر رحم فرمایا، ہم میں سے ایک شخص ایسا پیدا ہوا جسے اللہ نے اپنا رسول بنایا، ہم اس کے نسب سے واقف ہیں، وہ نہایت شریف ہے، ہم اس کے حالات سے واقف ہیں، وہ انتہائی سچا، امانت دار اور پاک دامن ہے، دوست اور دشمن سبھی اس کی نیکی اور شرافت کے قائل ہیں۔ اس نے ہم کو اسلام کی دعوت دی اور یہ سکھایا کہ ہم پتھروں کو پوجنا چھوڑ دیں، صرف ایک اللہ کو اپنا آقا و مالک تسلیم کریں اور اسی کی بندگی اختیار کریں، سچ بولیں، قتل و غارت سے باز آئیں، یتیموں کا مال نہ کھائیں، پڑوسیوں کی مدد کریں، زناکاری اور دوسری گندی باتوں سے بچیں، نماز پڑھیں، روزے رکھیں، اللہ کی راہ میں اپنا مال خرچ کریں، ناداروں اور غریبوں کی مدد کریں۔ ہم اس پر ایمان لائے، شرک بت پرستی کو چھوڑ دیا اور تمام برے کاموں سے توبہ کی، اس پر ہماری قوم ہماری دشمن ہو گئی اور ہمیں مجبور کر دی رہی کہ ہم پھر پلٹ کر انہی کے دین پر آ جائیں، اور اسی غرض کے لیے اب یہ لوگ آپ سے ہماری واپسی کے لیے اصرار کر رہے ہیں۔ نجاشی نے کہا، اچھا، تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ کا جو کلام اترا ہے اس کا کچھ حصہ پڑھ کر سناؤ۔ حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورہ مریم کی چند آیات پڑھ کر سنائی، نجاشی پر بڑا اثر ہوا اور اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، بولا، خدا کی قسم، یہ کلام اور انجیل دونوں ایک ہی چراغ کے پرتوں ہیں۔ یہ کہہ کر اس نے قریش کے لوگوں سے صاف کہہ دیا کہ یہ مسلمان آپ کے حوالے نہیں کیے جائیں گے۔ نجاشی کا اسلام۔ دوسرے دن قریش نے ایک اور چال چلی، دربار میں جا کر کہا کہ ذرا ان مسلمانوں سے یہ تو پوچھئے کہ یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کیا عقیدہ رکھتے ہیں۔ یہ لوگ جانتے تھے کہ مسلمان تو عیسائیوں کے خلاف حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا کہنے کے بدلے مریم کا بیٹا کہتے ہیں، اور جب یہ بات نجاشی کے سامنے آئے گی تو وہ ضرور مسلمانوں سے برگشتہ ہو جائے گا۔ نجاشی نے پھر مسلمانوں کو دربار میں بلا بھیجا۔ جب یہ صورتحال سامنے آئی تو پہلے تو مسلمانوں کو بھی تردد ہوا، لیکن حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، جو کچھ بھی ہو ہمیں بات سچی ہی کہنا چاہیے۔ چنانچہ حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھرے دربار میں اعلان فرما دیا کہ ہمارے پیغمبر نے ہمیں بتایا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام خدا کے بندے اور اس کے پیغمبر تھے۔ یہ سن کر نجاشی نے زمین سے ایک تنکا اٹھا لیا اور کہا، خدا کی قسم، جو تم نے کہا، عیسیٰ علیہ السلام اس تنکے کے برابر بھی اس سے زیادہ نہیں تھے۔ اس طرح قریش کا یہ دعویٰ بھی ناکام ہو گیا۔ نجاشی نے حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ کے ساتھیوں کو عزت کے ساتھ اپنے ملک میں رہنے کی اجازت دے دی، اور اس نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی تصدیق کر کے اسلام قبول کر لیا۔ اس نجاشی کا نام اسمحہ تھا۔ جب اس کا انتقال ہوا
تو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے غائبانہ طور پر اس کی نماز جنازہ پڑھی۔ رفتہ رفتہ تقریباً 83 مسلمان حبشہ کو ہجرت کر گئے۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایمان، مکے میں ایک طرف قریش کے مظالم تھے، دوسری طرف آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں کے صبر استقامت کا مظاہرہ تھا، اور اس کشمکش کے دوران مکے کے بہترین انسان کھچ کھچ کر اسلام کے دائرے میں شامل ہو رہے تھے۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے چچا تھے، لیکن ابھی تک مسلمان نہیں ہوئے تھے۔ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالفین جس پیروی کے ساتھ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے پیش آتے تھے، اسے اپنے تو کیا بیگانے بھی نہیں دیکھ سکتے تھے۔ ایک دن ابو جہل آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ انتہائی گستاخی سے پیش آیا۔ حضرت حمزہ شکار کو گئے ہوئے تھے، جب واپس آئے تو ایک کنیز نے سارا واقعہ سنایا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ غصہ سے بیتاب ہو گئے، تیر و کمان ہاتھ میں لیے ہوئے حرم میں آئے اور غصے کی حالت میں ابو جہل کو برا بھلا کہا اور کہا، لے میں مسلمان ہو گیا ہوں۔ حمایت کی جوش میں کہنے کو تو کہہ دیا، لیکن ابھی دل باپ دادا کے دین کو چھوڑنے کے لیے تیار نہ تھا۔ تمام دن سوچتے رہے، آخرکار حق کی پکار غالب آئی اور آپ نے اسلام قبول کر لیا۔ یہ واقعہ 6 نبوی کا ہے۔ اس کے چند دن بعد ہی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کر لیا۔ دعوت اسلامی کی تاریخ میں یہ واقعہ بھی بہت ہی اہم ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اسلام 6 نبوی۔ اسلام قبول کرنے سے پہلے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا شمار ان لوگوں میں تھا جو اسلام کے شدید مخالف تھے۔ ایک طرف تو قریش کے بڑے لوگ داعی اسلام اور دعوت اسلامی کی مخالفت میں انتہائی شدت اختیار کرتے جاتے تھے، دوسری طرف آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت یہ تھی کہ ان کی رہنمائی اور ہدایت کے لیے آپ کے دل میں انتہائی محبت کے جذبات ابھرتے تھے۔ ابو جہل اور عمر دونوں آپ کی دشمنی میں بہت سخت تھے، لیکن جب دعوت و تبلیغ کی ساری کوشش ان پر کارگر نہ ہوئی تو اس رحمت عالم نے ایک بار باری تعالیٰ سے دعا فرمائی کہ خداوندہ، ابو جہل اور عمر میں جو تیرے نزدیک زیادہ محبوب ہو اس سے اسلام کو معزز فرما۔ اس دعا کے چند روز بعد ہی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اسلام قبول کرنے کی توفیق ہوئی۔ اس واقعہ کی تفصیل اس طرح ہے۔ خود حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک شب میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو پریشان کرنے کے خیال سے گھر سے نکلا۔ آپ مسجد حرام کو جا رہے تھے، آپ بڑھ کر مسجد میں داخل ہو گئے اور نماز شروع کر دی۔ میں سننے کھڑا ہو گیا، آپ نے سورہ الحاقہ کی قرآن فرمائی۔ میں اس کلام کو سن کر حیرت میں تھا۔ کلام کا نظم اور انداز نہایت دلکش معلوم ہوتا تھا۔ میرے دل میں خیال آیا کہ خدا کی قسم یہ شاعر ہے۔ ابھی یہ خیال آیا ہی تھا کہ آپ نے یہ آیت پڑھی، انہ لقول رسول کریم وما ہوا بقول شاعر قلیلا ما تؤمنون۔ یہ ایک بزرگ قاصد کا کلام ہے اور یہ شاعری کا کلام نہیں، لیکن تم میں سے کم ہی ایمان لاتے ہیں۔ میں نے جو سنا تو فوراً دل میں خیال آیا کہ اوہو، یہ تو میرے دل کی بات جان گیا ہے، یہ کاہن ہے۔ اسی کے بعد ہی آپ نے یہ آیت پڑھی، ولا بقول کاہن قلیلا ما تذکرون تنزیل من رب العالمین۔ یہ کاہن کا کلام بھی نہیں ہے، تم بہت کم نصیحت پاتے ہو، یہ تو جہانوں کے رب کی طرف سے اترا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سورت آخر تک پڑھی اور میں نے محسوس کیا کہ اسلام میرے دل میں گھر کر رہا ہے۔ لیکن ایسا معلوم ہوتا ہے کہ چونکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مستقل مزاج اور پختہ کار آدمی تھے، اس لیے اس موقع میں تغیر پورا نہیں ہوا اور وہ اپنی روش پر چلتے رہے۔ یہاں تک کہ ایک دن دشمنی کے جوش میں تلوار لے کر اس ارادے سے گھر سے نکلے کہ آج نعوذ باللہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا کام ہی تمام کر دیں۔ راستے میں اتفاق سے نعیم بن عبداللہ سے ملاقات ہوئی۔ انہوں نے پوچھا، کیوں کدھر جا رہے ہو؟ بولے، آج محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ کرنے جاتا ہوں۔ انہوں نے کہا، پہلے اپنے گھر کی خبر لو، خود تمہارے بہن اور بہنوئی
اسلام لا چکے ہیں، یہ سن کر فوراً پلٹے۔ پیشکش رہبر ٹی وی